नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अम्मा बाद। बरदरान इस्लाम, वाजिब एहतराम बुजुर्गों, दोस्तों, मेरे प्यारे नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, आप सब कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे और अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ है अल्लाह सुब्हानहू व तआला हम सबको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, खैरियत से रखे, अपनी पनाह में रखे। हमें बुराइयों से, बुरे लोग, बुरे हालात, बुरे वक्त, बुरी चीज़ों, शैतान और शैतान के शर से, फितना से हमें हमेशा अपनी पनाह में रखे। आमीन सुम्मा आमीन इलाही आमीन। मोहतरम, हम लोग अल्लाह सुब्हानहू व तआला के फजल करम से एक मकसद के तहत हम आपके सामने हाजिर हैं और आप अपने मसरूफियात में से थोड़ा सा वक़्त निकाल के हमारे सामने, हमारे चैनल पर आप जो वक़्त दे रहे हैं, तहे दिल से इस बात का शुक्रिया। मकसद ये है कि हम और आप ये थोड़े से वक्त में, ये जो भी वक़्त हम इसमें गुजारते हैं, इसमें अल्लाह के कलाम यानी कि कुरान पाक की जो हम लोग सिलसिलावार तर्जुमा मफ़हूम पर गौर व फ़िक्र कर रहे हैं, इस सिलसिले को जारी रखते हुए हम और आप इस पर गौर व फ़िक्र करें और ये जो लम्हा गुजरे, इस लम्हे को हम एक बेहतरीन अमल में गुजारें। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ है कि अल्लाह ताला इसे कबूल फरमाए, हमारे लिए आसानी फरमाए और इसके वसीले से हमें हमारे रोज़ी रोटी में, हमारे औलादों में और हमारे ज़िंदगी में और यहाँ तक कि बाद ज़िंदगी आखिरत में इसकी बरकत हमें नसीब हो। आमीन सुम्मा आमीन। तो हम लोग सूरह यूसुफ पे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, सूरह यूसुफ की तकरीबन हम लोगों ने लास्ट पार्ट में आयत नंबर 23 पर गौर व फ़िक्र किए थे और इसी आयत से हम लोग इंशाअल्लाह फिर शुरू करेंगे। रब्बि यस्सिर व तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन या फत्ताहु रब्बी ज़िदनी इल्मा। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरह यूसुफ। अभी तक हम लोगों ने सूरह यूसुफ में जो पढ़ा, जिस पर हम लोगों ने गौर व फ़िक्र किया, वो ये था कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने ख्वाब देखा। उस ख्वाब में उन्होंने देखा था कि 11 सितारे और चाँद और सूरज उनके आगे सजदा कर रहे हैं, जबकि वो अभी मासूम बच्चे थे। उन्होंने अपने वालिद हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम से अपने इस ख्वाब के बारे में बताया। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने इस ख्वाब का ज़िक्र को और लोगों से बताने से मना कर दिए और वो कहें कि इसे अपने तय रखना, किसी और से न बताना। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम बेशक वो अल्लाह के नबी थे, नेक बंदे थे और उन्होंने इस ख्वाब का एक अंदाज़ा लगा लिया था इसका क्या ताबीर है। उनके जो भाई थे, 11 भाई, जिनमें से एक छोटा बिन्यामीन उनका अपना खुद का भाई था। खुद का भाई इन द सेंस के सारे भाई तो अपने ही थे, लेकिन एक माँ से थे, बाकी 10 भाई दूसरे अलग माँ से थे। तो उन बाकी जो बड़े 10 भाई जो थे, उनके अंदर एक वसवसा था कि मेरे वालिद जो हैं कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को बहुत ज़्यादा मानते हैं, बहुत ज़्यादा चाहते हैं, जबकि हम उनके ज़्यादा काम में आते हैं, हम ज़्यादा हैं, हम बड़े हैं, हम तमाम कामों को अंजाम देने वाले होते हैं, मगर फिर भी उनकी मोहब्बत जो है कि एक तरफ है, यानी कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की तरफ। खैर, ये उनका एक कह लिया जाए कि वसवसा भी हो सकता है और हकीकत भी हो सकती है, क्योंकि बाज़ वक़्त देखा जाए तो औलाद में कोई एक ऐसा औलाद होता है जिसके लिए वालिदैन जो है काफ़ी ज़्यादा मोहब्बत रखते हैं। बहरहाल, इस पर मज़ीद हम लोग बात नहीं करेंगे। हाँ, यूसुफ अलैहिस्सलाम के बारे में हम लोग इतना ज़रूर जानना चाहिए कि बेशक वो नहायत ही खूबसूरत और बेहद खूबसूरत थे, जिसके बारे में हम लोग आगे जिक्र कर चुके हैं, और मासूम थे और हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को बड़े प्यारे थे। तो बहरहाल, उन्होंने अपने ख्वाब को आगे बढ़ाने से मना कर दिया और एक वक़्त ऐसा आया कि उनके जो भाई थे, 10 बड़े भाई जो थे, उन्होंने अपने वालिद से हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को अपने साथ चलने के लिए तैयार कर देते हैं कि ये भी हमारे साथ चले। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम हालांकि चाहते नहीं थे, मगर अपने बच्चों के कहने पर वो मान गए और हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम जो है कि अपने भाइयों के साथ चले गए। उनके भाइयों का जो मंसूबा यही था कि यूसुफ को जो है कि किसी कुएं में डाल देंगे, और ऐसा ही उन्होंने किया। वो किसी वीराने जगह पे चले गए और वहाँ एक कुआं जो था, काफ़ी पुराना कुआं था, उस कुएं में हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को ढकेल दिया।
अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की हिफाजत फरमाई। अपने नबी हज़रत जिब्राइल, अपने फरिश्ते हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को उन्होंने भेजा, अल्लाह ने भेजा और यूसुफ अलैहिस्सलाम को थाम लिए। और वही हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने जिब्राइल अलैहिस्सलाम के ज़रिए वही अता फरमाई कि आप परेशान ना हो, घबराएं नहीं। आपको अल्लाह सुब्हानहू व तआला जो है कि बड़े मकसद के लिए तैयार किए हैं और आपको जो है कि बुलंदियों पर पहुंचाएंगे इंशाअल्लाह। बहरहाल उधर से काफिला वाला गुजरता है और काफिला वाला जो है कि उस कुएं में पानी की तलाश में उस कुएं में अपनी डोल डालता है, तो उस डोल पर हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम चले आते हैं। वो काफिला वाले हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को देख करके उनके जहन में ये बात आती है कि ये नहायत ही खूबसूरत मासूम बच्चा है, अगर हम इसको मिस्र के बाजार में बेचेंगे तो इससे हमें काफ़ी माल मिलेगा। और इसी लालच में वो बच्चे को अपने साथ रख लेते हैं और वो मिस्र लेके चले जाते हैं। इधर इनके भाई जो हैं हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का एक कमीज़ लिए लेते हैं और वो कमीज़ को लेकर के अपने वालिद यानी कि हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के पास आते हैं। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम जो है कि उस कमीज़ को देखते हैं जो खून से लिपटा हुआ था, क्योंकि उनके भाइयों ने जो है कि एक बकरी को ज़बह करके उसके खून से उसका मतलब लगा दिया था पूरे शर्ट पर। और उनके भाइयों ने अपने वालिद हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को बड़े ही इसमें इमोशनली ये कहते हैं कि हम लोग खेल में मसरूफ़ हो गए थे, हम दौड़ रहे थे, भेड़िया आकर करके यूसुफ को उठा ले गया और उसको चीर फाड़ कर दिया। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को इस बात पे यकीन तो नहीं होता है, लेकिन वो क्या करते, वो भी औलाद, वो इस तरीके से बोल रहे थे। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम सब्र कर लेते हैं और कहते हैं कि अल्लाह ही काफ़ी है, अल्लाह मदद करने वाला है। बहरहाल तो इस तरीके से जो है कि उन भाइयों ने जो है कि अपने वालिद को समझा देते हैं, समझाने में कामयाब हो जाते हैं। इधर यूसुफ अलैहिस्सलाम मिस्र के बाज़ार में जो कि अभी मासूम बच्चे होते हैं उनको बेचा जाता है और उसको ख़रीदने वाले जो होते हैं वो मिस्र के हुक्मरां के बड़े अपने ख़ास ख़जानची, जिसको अजीज़ का लक़ब दिया जाता है, वो जो है कि उस बच्चे को ख़रीद लेते हैं और वो अपने घर में ले आते हैं, जबकि उनके कोई औलाद नहीं होती हैं पहले से। और बाज़ जगहों पे ऐसा भी आया है कि वो इस लायक न थे कि वो औलाद पैदा कर सकें। बहरहाल तो वो अपने घर पे ला करके अपनी बीवी, जिनका नाम ज़ुलेखा होता है, उनको दिए देते हैं और कहते हैं कि इसको अच्छे तरीके से रखना, इज्जत के साथ रखना, शायद ये हमारे काम आ जावे या फिर हम अपने से अपना औलाद ही बना लें। बहरहाल हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम फिर धीरे धीरे बड़े होने लगते हैं और काफ़ी जवानी की उम्र में आ जाते हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि मैंने उसे क़ुव्वत दिया, इल्म दिया और उसे ख्वाब की ताबीर की, हमने उसे एक खूबी डाली उसके अंदर कि वो ख्वाब की ताबीर अच्छी तरह से करने लगे। मतलब ख्वाब की ताबीर वो करते थे और सच्ची ताबीर करते थे। इधर ज़ुलेखा जो है कि ज़ुलेखा जो कि कहने को तो अजीज़ मिस्र की अहलिया थी, मगर उनको कोई औलाद ना था, शायद कि उस मोहब्बत से वो महरूम थी, जैसा कि किताबों में आता है। तो वो जो है कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की खूबसूरती और उनकी खूबियों को देखते हुए वो उन पर बड़ा मरूब होने लगती हैं और उनको जो है कि पसंद करने लगती हैं, यहाँ तक कि वो जो है कि उनके साथ गलत इरादा भी रखने लगती हैं। इसी सिलसिले में वो जो है कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को अपनी तरफ माइल करने के लिए एक प्लान करती हैं और प्लानिंग उनका ये होता है कि वो अपने और जो उनके साथ जो काम करने वालियाँ होती हैं, उनकी जो उनके घर में जो काम करने वाली होती हैं, उनको वो कह देती हैं कि देखो, जब मैं यूसुफ से को अंदर बुलाऊं तो दरवाज़ा भेड़ देना बाहर से, ताला कुंजी तो नहीं होता है लेकिन दरवाज़ा भेड़ देना। तो वो ज़ुलेखा जो है कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को अपने पास, अपने उस कमरे में, अपने उस रूम में बुलाती हैं। उधर दरवाज़ा भेड़ दिया जाता है। अब इसके आगे अब हम अपने आयत पर आते हैं, आयत नंबर 23 सूरह यूसुफ। रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर वबिका नस्तईन या फत्ताहु रब्बी ज़िदनी इल्मा। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। उस औरत ने जिसके घर में यूसुफ थे। अब देखिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला ये पूरा वाक़यात को सुना रहे हैं, बता रहे हैं हमारे आका हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, और हमारे आका हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सारे वाक़यात को बताने के पीछे भी एक मकसद है। वो मकसद ये कि जो कुफ़ार कुरैश जो हमारे आका हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तरह तरह के सवालात करते थे, और उनमें एक सवाल जो किया था वो ये कि किस तरीके से जो है कि बनी इस्राइल या मुसलमान जो हैं उस वक़्त के मिस्र में कायम होते हैं और किस तरीके से वो वहाँ आते हैं। पीछे साजिश इसकी ये होती है कि जो यहूदी थे उस वक़्त के, वो ये सोचते थे कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मालूम तो ना होगा
اور اس کو معلوم کرنے کے لیے ممکن ہے کہ وہ ہم سے پوچھنے آئیں گے یا ہم سے دریافت کریں گے، مگر ہمارے آقا حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے کہ ان کے پاس نہیں گئے، بلکہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے پوری کی پوری واقعات جو ہے کہ کس طریقے سے کیسے کیسے کیا ہوا اور کیسے ہوا، ایک پوری داستان جو ہے کہ سنائے دے رہے ہیں، وہی کے ذریعے ساری باتیں بتا دے رہے ہیں۔ یہ ایک بہت بڑا دلیل بھی ہے، یا دلیل بھی تھا، شانی بھی تھی اس وقت کے کفار قریش کے لیے کہ دیکھو یہ تمام باتیں جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم بتا رہے ہیں، یقیناً یہ باتیں تو ان سے کسی اور کہہ نہیں سکتا، بتا نہیں سکتا، بول نہیں سکتا، نہ ہی وہ جان سکتے تھے۔ یقیناً یہ جو ہے کہ وحی کے ذریعے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہی بتایا، اور اس بات کو جان کر کے، اس بات کو سمجھ کر کے، اس بات پر وہ یقین کر لے کہ ہمارے آقا حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی اترتی ہے، اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ جو ہے کہ وحی کے ذریعے ہمارے آقا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ساری باتیں بتاتے ہیں، اور ساری حق کی بات، تمام چیزوں کو ان کے سامنے رکھتے ہیں، اور یہی مذہب، یہی جو ہے کہ باتیں حق ہے، اور ہمارے آقا حضور صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے جو ہے کہ رسول ہیں، اور بے شک اللہ سبحانہ وتعالیٰ واحد ایک اکیلا ہے جو پوری کائنات کا مالک ہے۔ اوکے، تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کیا ان کو بتاتے ہیں، کیا باتیں داستان چل رہی ہے، وہ یہ کہ اس آیت میں ہے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کہتے ہیں اس عورت نے جس کے گھر میں یوسف تھے، یوسف کو بہلانا پھسلانا شروع کیا کہ وہ اپنے نفس کے نگرانی چھوڑ دے، اور دروازے بند کر کے کہنے لگی، لو آ جاؤ یوسف۔ یوسف نے کہا، اللہ کی پناہ، وہ میرا رب ہے، مجھے اس نے بہت اچھی طرح رکھا، کہ انصافی کرنے والوں کا بھلا نہیں ہوتا۔ اس عورت نے جب حضرت یوسف علیہ السلام کو پھسلانے کی کوشش کی، بہلانے کی کوشش کی، اور پھر اپنے پلان کے مطابق جو ہے کہ انہیں اپنے کمرے میں بلا لیتی ہے، اور بلانے کے بعد کہتی ہے کہ یوسف لو میں حاضر ہوں، اور وہ جو ہے کہ ان کو دعوت دیتی ہے اس کام کے لیے جو بے شک مناسب نہیں تھا۔ حضرت یوسف علیہ السلام جبکہ جوان ہیں، نوجوان ہیں بالکل، اور وہ زلیخا بھی جوان ہے، اور وہ خوبصورت ہے، بے شک عمر میں ہو سکتا ہے کہ بڑی ہوں گی، لیکن ایک جوان مرد کے سامنے اگر ایک عورت بند کر کے، کمرے میں بند کر کے اپنے آپ کو حاضر کر دے، اور اس کو اپنی طرف جو ہے کہ مائل کرنے کی کوشش کرے، تو ممکن ہے کہ یہ بڑا ہی مشکل کام ہوتا ہے کہ اس فتنہ سے بچ پانا، کیونکہ جہاں ایک بند کمرے میں ایک مرد ہے، ایک عورت ہے، وہاں پہ شیطان بھی جو ہے کہ بہت تیزی سے حرکت میں رہتا ہے، اور وہ پوری طریقے سے چاہتا ہے کہ ہم جو ہے کہ اس کو وہ گناہ کرا گزریں جو اللہ کے سامنے بہت سخت گناہ ہے۔ ایسی حالات میں خود کو قابو پانا بڑا مشکل ہوتا ہے، خود کو قابو پانا بڑا مشکل ہوتا ہے، جبکہ زلیخا خود کو پیش کر رہی ہے، خود کو پیش کر رہی ہے، اور چاروں طرف سے وہ حالات بھی اس نے بنا رکھا ہے کہ کہیں سے بھی کوئی بھی طریقے کا گڑبڑی نہ ہو، ڈسٹربنس نہ ہو، کھلاپن نہ ہو، اس نے پوری حالات بنا کر کے اور اپنے آپ کو وہ پیش کر دی۔ الحمدللہ اور الحمدللہ اور الحمدللہ، بے شک یہ اللہ تعالیٰ کا ہی فضل ہے، ہی کمال ہے، ہی کرم ہے کہ ایسے حالات میں ایک مرد اپنے آپ کو اس فتنے سے بچا لے، اور ایسا ہی ہوا۔ حضرت یوسف علیہ السلام کو جو ہے کہ ایک خیال آتا ہے، یا ان کو ایک ان کا جو ضمیر ہے، وہ ضمیر میں ایک چیزیں ابھرتی ہیں، اور وہ جو ہے کہ بالکل گھبرا کر کے جو ہے نا کہ وہ اللہ کی پناہ مانگتے ہیں، اللہ کی پناہ۔ کہنا سننا آسان ہوتا ہے، کہانیاں سننا آسان ہوتی ہیں، لیکن اگر اس جگہ پر، اس مقام پر، اپنے آپ کو اس جگہ پر رکھ کر کے اگر دیکھا جائے اور اپنی زمین کو ٹٹولا جائے تو سمجھ میں آئے گا کہ اپنے آپ کو اس فتنے سے بچا پانا کتنا مشکل ہے۔ یہ تو اللہ کا کرم ہوتا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو ہے کہ
اس سے بچا لے، اس گناہ سے بچا لے۔ اور بے شک اللہ سبحانہ تعالیٰ کا یہ حکم ہے، اور حدیث مبارکہ میں بھی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ اللہ کا یہ نیم ہے کہ اگر کوئی بندہ نیک عمل کرنا سوچے تو فرشتوں کو حکم ہے کہ اس کی نیکی لکھ لو، ابھی جبکہ اس نے سوچا ہے، اور اگر وہ نیک عمل کر ڈالے تو اس کی نیکی الگ سے 10 گنا بڑھا کے لکھو، الحمدللہ۔ جبکہ اس کے برطرف اگر کوئی بندہ برا عمل کرنے کا سوچا ہے، ٹھہرے رہو، ابھی مت لکھو، ابھی مت لکھو، رکے رہو، اور اگر وہ برا عمل کر ڈالے تو اس کی برائی ایک لکھو، یعنی کہ جہاں نیکی کر گزرنے پر 10 گنا ہے، یہاں برائی کر گزرنے پر اللہ تعالیٰ جو کہ رحمان ہے، رحیم ہے، غفور الرحیم ہے، وہ کہتا ہے اس کا گناہ لکھو، کر گزرا گناہ لکھو، توبہ ترنت توبہ کر لے، معاف بھی کر دیتا ہے، معاف بھی کر دیتا ہے۔ اور اگر وہ ارادہ بنایا لیکن اس نے کیا نہیں، اور نہ کرنے کے پیچھے وجہ اگر اللہ کا خوف رہا، ایمان رہا، آخرت کا ڈر رہا، تو اس کو نیکی میں اس کے اس عمل کو لکھ ڈالو کہ اس نے اللہ کے خوف سے اس برائی کو جو اس کے ذہن میں آئی مگر اس نے نہیں کیا، ہے نا اللہ کتنا بڑا رحیم، کتنا بڑا کریم۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ یہاں پہ فرماتے ہیں کہ ممکن ہے کہ ایسے حالات میں حضرت یوسف علیہ السلام کے جو ذہن میں یا دل میں کوئی بات ہو سکتا ہے کہ وہ اس کا ارادہ بنا ہو، خیال بنا ہو، اور ارادہ وہ بھی کیا ہو، لیکن اس نے ترنت جو ہے کہ اللہ کا توبہ، اللہ کی پناہ لے لی، اور ہم نے جو ہے کہ اس کے ضمیر کو جگایا۔ بعض جگہ پہ آتا ہے کہ اللہ ان کو جو ہے کہ ایک ایسا دکھاتے ہیں کہ ایک تصویر سا اور قیامت کا اور گناہ کا، ہے نا۔ بعض جگہوں پہ آتا ہے کہ انہوں نے اپنے والد حضرت یعقوب علیہ السلام کی تصویر دیکھی، بعض جگہ پہ آتا ہے کہ ان کے ذہن میں خیال آئے، مگر اوور آل کہنے کا معنی یہی ہے کہ ان کے ضمیر میں اللہ نے ایسی باتیں ڈال دی، ایسی چیزیں ان کا احساس ہوا کہ ان کا ضمیر جاگ اٹھا، اور ترنت انہوں نے اللہ سے پناہ مانگی۔ یہاں پر چلتے چلتے یہ بھی ایک بات ہم بتائیں گے کہ جو بات یہ کہی جاتی ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام نے ارادہ کیا، دیکھیں ارادہ کیا یعنی کہ کیا ارادہ کیا؟ اس گناہ کو انجام دینے کا نہیں، اس گناہ کو انجام دینے کا نہیں۔ وہ جو عورت جو ان کو اپنی طرف انوائٹ کر رہی تھی، دعوت دے رہی تھی، ممکن ہے کہ ان کا دل ایک مرتبہ پھسلا، مگر وہ ترنت اپنے دل کو روکیں، اپنے آپ کو روکیں، خود کو کنٹرول کیا اور اللہ کی پناہ لے لی، اللہ کی پناہ لے لی، اور ترنت انہوں نے کہا کہ اللہ کی پناہ، وہ میرا رب ہے، مجھے اس نے بہت اچھی طرح رکھا ہے، بے انصافی کرنے والوں کا بھلا نہیں ہوتا، کیونکہ اللہ نے مجھے بہت اچھی طریقے سے رکھا ہے۔ یہاں پہ ایک معنی یہ بھی آتا ہے کہ جو ان کا خادم تھا، ان کا شوہر تھا، انہوں نے حضرت یوسف علیہ السلام کو بہت اچھی طریقے سے اس گھر میں رہنے کا جو ہے کہ دیا تھا سب کچھ، اور ممکن ہے کہ اللہ نے اللہ کے ذریعے دیا، اللہ تو بے شک دینے والا تو اللہ ہی ذریعہ بناتا ہے، اللہ تو ذریعہ بناتا ہے نا، تو اللہ نے ذریعہ بنایا، اور اس شخص نے جو ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام کو بہت اچھے سے اپنی جگہ، اپنے محل میں، اپنے گھر میں رکھا، اور اس کی جو ہے کہ بیوی اگر اس طریقے کا اس کے ذہن میں آیا کوئی خیالات، اور اس نے کوئی ارادہ بنایا حضرت یوسف علیہ السلام کو لے کر کے، تو حضرت یوسف علیہ السلام نے امیڈیٹ پناہ مانگی اللہ کی، اور حضرت یوسف علیہ السلام کہیں کہ ایسا نہیں ہو سکتا، میں کسی کے ساتھ ناانصافی نہیں کر سکتا، بے انصافی کرنے والوں کا بھلا نہیں ہوتا، کیونکہ وہ تو زلیخا تو عزیز مصر کی بیوی تھی، اور اس کے ساتھ اگر ہم کوئی غلط نیتی یا غلط ارادے یا کچھ غلط کرے تو یہ ان کا مال میں سے غلط کرنا ہوگا۔ اب بے شک اسلام میں زنا تو حرام ہے، بہت بڑا گناہ ہے۔ اوکے، آگے اس عورت نے یوسف کی طرف قصد کیا، ارادہ کیا، اور یوسف اس کی قصد کرتے، دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں،
کرتے اگر وہ اپنے پروردگار کی دلیل نہ دیکھتے. دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی یہ آیت ہے جو میں نے پڑھی ابھی. اس عورت نے یوسف کی طرف قصد کیا ارادہ کیا اور یوسف اس کا قصد کرتے اگر وہ اپنے پروردگار کے دلیل نہ دیکھتے، یعنی کہ اگر اپنے پروردگار کا خوف نہ دیکھتے. ایسی حالات میں جب انسان کا دماغ یا اس کا نفس اس کے کنٹرول میں نہیں رہتا، اور ایسی حالات میں اگر وہ خود کو اپنے نفس کو کوئی شخص کنٹرول کر لے اور وہ بھی اس مارے کہ اللہ ہمیں دیکھ رہا ہے، تو بہت بڑی بات. یہ تو بہت بڑی بات ہے کہ نہیں؟ تو یہاں پر اللہ سبحانہ وتعالیٰ کہتے ہیں کہ پروردگار کی دلیل نہ دیکھتے، یعنی کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کہتے ہیں کہ ہم نے ان کو وہ چیز دکھائی ان دی سینس کیا دکھائی؟ ذہن میں ڈالا، دل میں ڈالا، ان کو جو ہے کہ ایک ان کی ضمیر کو جگایا. ٹھیک ہے نا؟ یوں نہیں ہوا، یعنی کہ جو ہو جاتا وہ نہیں ہوا، اس واسطے کہ ہم اس کی برائی اور بے حیائی دور کر دیں. ہے نا؟ اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے جو چیزیں یا جو بات حضرت یوسف علیہ السلام کے دل میں ضمیر میں ڈالے، جو انہیں بتائیں، جو دکھائیں، وہ اسی لیے تھا کہ اے یوسف تو اللہ کا نبی ہے، کیا بے حیائی کر رہا ہے؟ تو بے حیائی نہیں کر سکتا. ہے نا؟ اور یقین مانیے ہم اگر یہ کہیں ایک وقت کے لیے، ایک پل کے لیے ہم یہ سوچیں کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے حضرت یوسف علیہ السلام کو روک لیا. بے شک اللہ نے روکا، اس سے انکار نہیں، بے شک اللہ نے روکا. لیکن اگر آپ سوچیں اگر کوئی شخص برائی کا ارادہ کرتا ہو، برائی میں ملوث ہو، تو کیا اس کے دل یا اس کے ضمیر ایک بار بھی نہیں کہتا کہ یہ برا ہے؟ نہیں کہتا. اگر وہ بندہ کے اندر ذرا برابر بھی نیکی ہے تو اس کا دل کہتا ہے. ہاں، اگر وہ بندہ اس قدر برائی میں ملوث ہو گیا ہے، اس قدر برا ہو چکا ہے، اس قدر اس کے جو ہے کہ اپنے آپ کو برائی میں اپنے آپ کو لگا ڈالا ہے کہ اللہ نے اپنی رحمت اور اپنی جو روشنی ہے اس کے سر سے ہٹا دی، اور اللہ نے کہہ دیا کہ جو کرنا ہے تم نے کر لو، جب میری پکڑ میں تم آؤ گے، تم لائے جاؤ گے میرے سامنے، میں تمہاری ایک ایک کرتوت کو دکھاؤں گا اور تم کو اس کا بدلہ دوں گا. ہے نا؟ اگر کوئی ایسا شخص ہو جس کو بالکل برائی میں ملوث ہو، جس کے اندر ایک بھی نیک عمل نہ ہو، جو ایمان والا نہ ہو، جو اللہ کا خوف نہ ہو، اللہ کا اعتبار نہ ہو، اللہ سے اس کو محبت نہ ہو، اور اللہ کا ڈر نہ ہو، اور موت کا خوف نہ ہو، اور آخرت کا خوف نہ ہو، قیامت کا خوف نہ ہو، قبر کا خوف نہ ہو، بس اس کو زندگی کے لذت میں ہی چکنا چور ہے اور اس لذت میں ہی جیے جا رہا ہے، اور یہاں تک کہ وہ اس قدر برے عمل اور برے کاموں میں ملوث ہے کہ وہ ہر چیزوں کو بلائے بیٹھا ہوا ہے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ بھی اس کو بھول جاتے ہیں. پھر ممکن ہے کہ اس کا ضمیر کام نہ ہوئے. لیکن اگر آپ کے اندر ذرا بھی نیک عمل ہے اور نیک نیتی ہے، نیک وکاروں میں سے ہیں، اور آپ اگر جو ہے کہ کسی وجہ سے کسی کام میں کسی برے کام پہ ارادہ کرتے ہیں، ملوث ہوتے ہو، یقین مانیے اللہ آپ کو ایک بار ضرور آپ کے اندر ڈالتا ہے، آپ کا ضمیر بولتا ہے کہ یار یہ کام تو غلط ہے. ہاں بے شک شیطان تو لگا ہوا ہے، شیطان پھر کان میں بولتا نہیں یہ کام غلط نہیں ہے. شیطان کیا کہتا ہے؟ شیطان تو لگا ہی ہے نا اسی کام کے لیے. شیطان ترنت آ کے کان میں بولتا ہے نہیں یہ کام غلط نہیں ہے. دیکھو وہ تو خود ہی نے اپنے آپ کو پیش کر رہی ہے، وہ تو خود ہی نہ تمہارے سامنے سپرد کر رہی ہے. دیکھو وہ تو بیچاری پریشان ہے، اس خوشی سے جو ہے کہ وہ محروم ہے، وہ تو تم سے مدد کی تلاش کر رہی، تم اس کی مدد کر رہے ہو. اور اس طریقے سے شیطان اس کے دل میں، اس کے دماغ میں، اس کے ذہن میں ایسی باتیں کو ڈالتا ہے جس سے کہ اسے لگے کہ ہم جو ہے کہ یہ جو کر رہے ہیں یہ اچھا کر رہے ہیں، اس کی ہم مدد کر رہے ہیں، اس کی بھلائی میں کر رہے ہیں، اور کہیں نہ کہیں سے اس کے اندر اس کے نفس جو ہے کہ اس پر حاوی ہو جاتا ہے. ضمیر تو ایک بار بولتا ہے، پھر شیطان بہکاتا اور نفس حاوی ہو جاتا ہے. پھر ضمیر کو ہم دبائے دیتے ہیں اور برے عمل کر گزرتے ہیں. اللہ توبہ استغفار، اللہ توبہ استغفار، اللہ توبہ استغفار. اللہ ہمیں اور آپ کو معاف فرمائے
اور اپنے امان میں رکھے، پناہ میں رکھے، آمین۔ بہرحال تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ یہاں پہ کیا کہتے ہیں، اس عورت نے یوسف کی طرف قصد کیا اور یوسف اس کا قصد کرتے اگر وہ اپنے پروردگار کی دلیل نہ دیکھتے، یوں نہیں ہوا اس واسطے کہ ہم اس سے برائی اور بے حیائی دور کر دیں، بے شک اللہ وہ ہمارے چنے ہوئے بندوں میں سے تھا، بے شک وہ یعنی کہ حضرت یوسف علیہ السلام، اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ بے شک وہ ہمارے چنے ہوئے بندوں میں سے تھا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں کہ بے شک یوسف ہمارے چنے ہوئے بندوں میں سے تھا، یعنی کہ نیک بندوں میں سے تھا، اور بے شک وہ تو نبی تھا، پھر وہ ایسا کام کیسے کر گزرتا؟ نبی تو معصوم ہوتے ہیں، نبی تو معصوم ہوتے ہیں، ان کو دنیاوی چالاکی اور یہ سب تمام چیزیں انہیں نہیں آتی، انہیں نہیں معلوم ہوتا، وہ تو حق پہ رہتے ہیں، پوری زندگی حق پر ہی جیتے ہیں، یہ ان کی معصومیت ہوتی ہے۔ مکاری، چھل، چالاکی، یہ سب چیزیں نہیں ہوتی، بس جو سمپل جو سیدھا راستہ، بس صحیح، یہ کام غلط ہے تو غلط، صحیح ہے تو صحیح۔ اوکے، آگے دونوں دروازے کی طرف دوڑے۔ اب کیا ہے نا کہ حضرت یوسف علیہ السلام نے اللہ کی پناہ مانگی، اللہ کی پناہ، یہ کیا ہے، غلط، میں یہ کام نہیں کر سکتا، میرے اللہ نے مجھے بہت اچھے طریقے سے رکھا، میں کسی کے ساتھ ناانصافی نہیں کر سکتا، توبہ توبہ توبہ، پناہ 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 پناہ، اور کرتے ہوئے دوڑے دروازے کی طرف بھاگے، پیچھے سے زلیخا بھی بھاگی، پیچھے سے زلیخا بھی حضرت یوسف علیہ السلام کو پکڑنے کے لیے دوڑی، لپکی، کیونکہ زلیخا کا تو بھید کھل چکا تھا، ایک، دوسری کو پوری جنون میں تھی، دو، تیسری یہ کہ اس کو یہ بات نہ پسند ہے کہ کوئی اسے ٹھکرا رہا ہے، تو دونوں دروازے کی طرف دوڑے اور اس عورت نے یوسف کا کرتا پیچھے کی طرف سے کھینچ کر پھاڑ ڈالا۔ اب وہ ایسے لپکی حضرت یوسف علیہ السلام کو پکڑنے کے لیے، تو لپکی تو پیچھے سے ظاہر سی بات ہے کرتا آ گیا ہوگا، اور وہ کھینچی، حضرت یوسف علیہ السلام آگے طرف دروازے کی طرف بھاگے، وہ پیچھے کی طرف کھینچی تو کرتا پورا کا پورا پھٹ گیا، ہے نا، پھاڑا، اور دروازے کے پاس ہی عورت کا شوہر دونوں کو مل گیا۔ اب کیا ہوا کہ حضرت یوسف علیہ السلام جب آگے لپ کے آگے دوڑے دروازے کی طرف، اور چھکے میں انہوں نے جو دروازہ کھولا، پیچھے سے زلیخا آ کر کے وہاں پر سامنے میں جو ہے کہ زلیخا کا شوہر، این اسی وقت یہ بھاگے تیزی سے، رفتار سے، ممکن ہے کہ زلیخا نے جن کو لگایا ہوگا چوکیداری کے لیے دروازے پر یا جو کچھ بھی، وہ تو تصور بھی نہیں کر پائے ہوں گے نا کہ پیچھے سے دروازہ اس طریقے سے کھلے گا اور اس طریقے سے حضرت یوسف علیہ السلام چھڑا کر کے بھاگیں گے اور ایسا کچھ ہوگا، ظاہر سی بات ہے کوئی بھی نہیں ایسا سوچ سکتا ہے نا۔ تو خیر، تو جیسے ہی حضرت یوسف علیہ السلام دروازے کی طرف لپکے، پیچھے سے زلیخا بھی ایسے لپکی، ادھر کرتا پھٹا، ادھر دروازہ کھلا تو سامنے اس کے شوہر، ٹھیک ہے نا۔ تو کہنے لگی، اب دیکھیے عورت کی چال، عورت کا فتنہ، اب کیا ہوتا ہے، اب سامنے شوہر کو دیکھ، تو کہنے لگی جو شخص تیری بیوی کے ساتھ برا ارادہ کرے، بس اس کی سزا یہی ہے کہ اسے قید کر دیا جائے یا اور کوئی دردناک سزا دی جائے۔ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم۔ اب دیکھیے یہ عورت کی ایک فتنہ ہوتی ہے کہ اب جب دروازہ کھلا اور سامنے شوہر کو دیکھا تو اب ترنت رنگ بدل دی، اب رنگ بدل دی، پلٹ کر کے الٹا کیا کہنے لگی کہ آپ دیکھو آپ کی بیوی، اب دیکھیے اس کے ایموشن کو کیسے جگا رہی ہے، اس کے اندر کے غصے کو جگا رہی ہے، کیا کہہ رہی ہے، آپ کی بیوی کی طرف اگر کوئی شخص برا ارادہ کرے تو اس کی تو سزا یہ ہے کہ ترنت اس کو جو ہے قید کرو اور اس کو بری سے بری سزا دو۔ ابھی تو زلیخا ہی حضرت یوسف علیہ السلام کو بلائی تھیں، ممکن ہے کہ وہ محبت میں ہو، ممکن ہے کہ ان کے لیے ان کے دل میں محبت ہو، جذباتی محبت ہو، مگر ہر حال میں تو گناہ تھا نا۔ بلائیں، اب بلانے کے بعد جب وہ ان کا مقصد پورا نہ ہوا، حضرت یوسف علیہ السلام اللہ کی پناہ لے کر کے بھاگے، اور وہ جنون میں جو ہے کہ یہاں تک کہ ان کے کرتے کو بھی کھینچی تو کرتا پھٹ گیا، مگر فی الحال وہ وہاں سے بھاگ نکلا دروازے پہ، مگر اتفاق ہے کہ سامنے ان کی شوہر آ گئے، اب شوہر کو دیکھ کے ترنت عورت پلٹ گئی اور کیا پورا الزام حضرت یوسف علیہ السلام پہ لگانے لگی اور کہنے لگی کہ آپ کی بیوی ہے نا کی طرف یہ برا ارادہ کر رہا تھا اور اس نے میرے اوپر اس طرح کا عمل کرنے کی کوشش کی، آپ اسے ترنت گرفتار کر لیجیے، قید کر لیجیے اور ان کو دردناک سزا دیجیے، ٹھیک ہے نا۔ اوکے، آگے
यूसुफ ने कहा, यह औरत ही मुझे फुसला रही थी। आप हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपना भी बात रखेंगे ना। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम कहे कि नहीं, ये क्या कह रही है, यह औरत ही मुझे फुसला रही थी। उन्होंने अपनी बात रखी। यूसुफ ने कहा, यह औरत ही मुझे फुसला रही थी, और औरत के कबीले ही के एक शख्स ने गवाही दी कि अगर इसका कुर्ता आगे से फटा हुआ हो तो औरत सच्ची है और यूसुफ झूठ बोलने वालों में से है। अब देखिए क्या हुआ कि अब उधर जुलेखा ये कह रही हैं कि ये जो है कि आपकी बीवी की तरफ बुरा इरादा रखा और बुरा अमल करने की कोशिश किया, और मैंने बचाया अपने आप को और बच करके निकली, है ना, और सामने आप मिल गए। ये तो अच्छा हुआ आप मिल गए, इसको पकड़ लीजिए, गिरफ्तार कीजिए और सजा दीजिए। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम कह रहे हैं कि नहीं, ये तो मुझे बहला रही, फुसला रही थी, ये मुझे अपनी तरफ माइल कर रही थी, इसने मुझे बुलाया था, मैं नहीं गया था। अब दोनों तरफ बातें हो रही हैं, कैसे फैसला किया जाए, कैसे फैसला किया जाए। तो बहरहाल वहां पर जो है कि जो चंद लोग थे, जो अपने लोग थे, अपने घर के लोग थे, उनमें से जुलेखा के खानदान के, जुलेखा के ही कबीले के, जुलेखा के ही लोगों में से एक शख्स था, है ना। और बाज़ जगहों पे ऐसा भी आता है कि वो नबीना था, मगर इसका कोई डिक्लेरेशन नहीं है, इसलिए मैं इस पर बहुत ज्यादा जोर नहीं दूंगा। बाज़ जगहों पे आता है वो नबीना था। अच्छा, कुछ जगहों पे ऐसा भी आया है कि वो एक बच्चा था। तो बच्चा वाली बात की जो है कि बहुत चंद जगहों पे मिलती है, मेजोरिटी यही है कि एक शख्स था जो उन्हीं के, यानी कि औरत के खानदान का, उनके कबीले का था। हाँ, चंद जगहों पर है कि वो नबीना था। तो बहरहाल तो ये बातें जब एक दोनों को हटा दिया गया होगा, मुमकिन है वहां पर से, और दोनों को हटाने के बाद ये बातें चल रही होंगी, या फिर एक छोटी सी अदालत या लगी होंगी और उसमें तमाम बातें हो रही हैं, तो उनमें से एक शख्स जो है, जिनके बारे में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमा रहे हैं कि औरत के कबीले ही के एक शख्स ने गवाही दी कि अगर उसका कुर्ता आगे से फटा हुआ हो तो औरत सच्ची है और यूसुफ झूठ बोलने वालों में से है। यानी कि वो क्या कहता है कि अगर मर्द मर्द अगर औरत की तरफ लपका तो जाहिर सी बात है कि औरत खुद को बचाई होगी, वो हाथ पाथ ऐसे ऐसे खींची खाची होगी, तो उसका शर्ट, उसका कमीज जो है, उसका कुर्ता जो है आगे से फटेगा, क्योंकि मर्द आगे की तरफ बढ़ेगा और औरत अपने आप को बचाएगी, बचाएगी तो खींचता है, उसका कुर्ता आगे से फटेगा। अगर यूसुफ का कुर्ता आगे से फटा है तो यूसुफ झूठ बोल रहे हैं, वो औरत सच बोल रही है। और अगर उसका कुर्ता पीछे की जानिब से फटा गया है तो औरत झूठी है और यूसुफ सच्चों में से है। और अगर उसका कुर्ता पीछे से फटा है तो मान लीजिए कि वो औरत झूठी है, क्योंकि मर्द फिर खुद को बचाएगा और आगे की तरफ लपकेगा और पीछे से खींचने वाली औरत होगी और उसमें कुर्ता पीछे से फटेगा, है ना। ये तो बात बड़ा ही अकल की बात बताई गई, और इस बात को जो है कि वो जो अजीज थे, है ना, मिस्र अजीज, यानी बादशाह के अपने खजानची, लकब अजीज का है, वो इस बात को माने, और तमाम लोग जो थे वहां पे, जो भी लोग रहे होंगे, वो भी माने कि हाँ ये बात सच्ची, अकल से बिल्कुल ये बात सच। खाविंद ने जो देखा कि यूसुफ का कुर्ता पीठ की जानिब से फटा गया है तो साफ कह दिया कि यह तो तुम औरतों की चालबाजी है, बेशक तुम्हारी चालबाजी बहुत बड़ी है। अब जो शहर अजीज, जो शौहर थे ना, वो तो देखे कि यूसुफ का कुर्ता पीछे से फटा हुआ है, और वो सारी बात को समझ गए। समझ नहीं था, शौहर के सामने अगर कोई बीवी मक्कारी करे और वो ये सोचे कि हम अपने फितना में या अपनी मक्कारी से उसको फुसला देंगे। हाँ, चंद शौहर हैं जो फंसल जाते हैं, जो बात में आ जाते हैं, मगर सारे शौहर नहीं, है ना। जानता है, शौहर भी तो जानता है ना किसकी क्या कमी है, और या फिर मुमकिन है कि उनको शहर अजीज जिसके बारे में बात हो रही है उसे अपनी भी कमी मालूम होगी। तो खैर ये तो दरकिनार बात है, ये तो दरकिनार बात है, इसकी हकीकत अल्लाह मालूम, अल्लाह ही जानता है। ना हम कुछ कह सकते हैं ना आप कह सकते हैं, क्योंकि हम लोग तो बस कुरान में जो बातें हैं, जो आयत है, जो अल्लाह ने कही, हम उसी को हक मानते हैं, उसी को सच मानते हैं। बाकी बातें इधर उधर की हैं, इधर उधर की स्टडी में लिखी होती हैं, पढ़ी जाती हैं, हम लोग समझ लेते हैं, ठीक है ना। तो वो अल्लाह जाने। लेकिन यहाँ पर जो बातें अल्लाह ने कही या बताई हैं कि उस शख्स के इस बात को कहने पर, जो शौहर था, जो शहर अजीज था, है ना, वो जो है कि देखता है कि हाँ यूसुफ अलैहिस्सलाम का कुर्ता पीछे से ही फटा हुआ है, तो वो समझ जाता है कि ये जो है औरतों का ही काम है। औरतों का ही काम है इन द सेंस कि वो औरत तो एक ही है, लेकिन औरतों इन द सेंस के
اس میں یہ معنی نہیں ہوتا ہے کہ تمام دنیا کی عورتیں، عورتوں کا معنی یہ ہوا کہ ایک جنرل اس نے ایک بات بولا کہ یہ عورتوں کا ہی کام ہے، یا پھر جو ہو سکتا ہے کہ اس میں ان کو ملایا ہو، جو اس زلیخا کی جو اس کے ساتھ جو رہنے والی تھی، جو ان کا سپورٹ کی تھی دروازہ بند کرنے میں یا بلانے میں، یہ ان کی مکاری، وہ تمام سب کو ملا کر انہوں نے کہا کہ عورتوں کی چال بازی ہے، بے شک تمہاری چال بازی بہت بڑی ہے۔ تو وہ شہر عزیز جو تھا، جو شوہر تھا، وہ اپنی بیوی کو کہہ دیتا ہے کہ تمہاری چال تو بہت بڑی ہے۔ یوسف اب اس بات کو آتی جاتی کر دو، اب جو ہے نا وہ شہر عزیز جو تھا، جو شوہر تھا، ہے نا بھائی، اس کی بھی تو عزت کی بات ہے، اس کی بھی عزت کی بات ہے، اس کی ایک طرح سے اس کی بیوی ہے، اور وہ شہر میں اتنا بڑے اونچے عہدے پر ہے، ایک طرح سے کہہ لیا جائے کہ اس شہر کا وہ بادشاہ ہے معنی سے، ہے نا، بادشاہ خزانچی ہے، بادشاہ کا خزانچی اپنا آدمی ہے، تو بادشاہ کے لوگوں میں سے ہوگا، اور شہر کا ایک نامی گرامی بندہ ہے، اس کی بھی عزت ہے، اور وہ یہ بات تو سمجھ گیا تھا کہ کام اس کی بیوی نہیں کیا ہے، تو وہ جو ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام کو کہتا ہے کہ تم اس بات کو بھول جاؤ، مت کسی اور سے بتانا، مت کسی سے کہنا، ٹھیک ہے نا۔ تو یوسف اب اس بات کو آتی جاتی کرو، ہے نا، اور اے عورت، تو اپنی گناہ سے توبہ کر، بے شک تو گناہ گاروں میں سے ہے۔ اب وہ جو شہر عزیز تھا نا، وہ اپنے بیوی کی طرف مخاطب ہو کے کہتا ہے کہ اپنے گناہ سے توبہ کر، بے شک تو گناہ گاروں میں سے ہے۔ وہ کہہ دیتا ہے کہ تم اپنے گناہ سے توبہ کر لو، ٹھیک ہے، توبہ تو اللہ بھی معاف کر دیتا ہے، توبہ کرو تو اللہ بھی معاف کر دیتا ہے۔ بہرحال آگے، اور شہر کی عورتوں میں چرچا ہونے لگا کہ عزیز کی بیوی اپنے جوان غلام کو اپنا مطلب نکالنے کے لیے بہلانے پھسلانے میں لگی رہتی ہے، ان کا دل میں یوسف کی محبت بیٹھ گئی ہے، ہمارے خیال میں تو وہ صریح گمراہی میں ہے۔ اب دیکھو یہ سب باتیں تو چھپائی چھپتی تو ہے نہیں، چھپتی ہے، چھپتی نہیں ہے، اور یہ سب بات تو اور تیزی سے پھیلتی ہے، اس میں لوگ تو بڑا انٹرسٹ لیتے ہیں۔ تو جو ہے کہ شہر کے عورتوں میں اب جو ہے کہ چرچائیں شروع ہونے لگی، کیونکہ بھائی گھر کی اس محل کی کچھ لوگ ہوں گی جو باہر کے لوگوں سے بتائے ہوگا، کام کرنے والی ہوں گی، یا اور بھی لوگ ہوں گے، کہیں نہ کہیں بولتی ہوں گی، یا کوئی شخص ہی اپنی بیوی کو جا کے بتایا ہوگا، وہاں سے بات آگے نکل پڑی۔ حضرت یوسف علیہ السلام تو انہوں نے تو نہیں کسی سے کہا ہوگا۔ تو بہرحال تو شہر میں جب بات نکل پڑی، تو جو باقی عورتیں جو تھیں، جو سنی، تو وہ جو ہیں کہ کہنے لگیں کہ ارے یہ کیا کیا، اس کو محبت کرنے کے لیے کوئی اور نہیں ملا تو غلام ملا۔ اب دیکھو بات کیسے ہوتی ہے، وہ کیا کہنے لگی، وہ کہنے لگی کہ ایک تو یہ کہ اس نے جو ہے کہ کیا غلط کیا، اور کیا تو کس سے کیا، محبت کیا تو کس سے کیا، غلام سے، تو اس کو کوئی اور نہیں ملا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، ٹھیک ہے نا۔ تو وہ عورتیں جو ہے کہ اس طریقے سے بات آپس میں کرنے لگی ایک بار پھر سے، اور شہر کی عورتوں میں چرچا ہونے لگا کہ عزیز کی بیوی اپنے جوان غلام کو اپنا مطلب نکالنے کے لیے بہلانے پھسلانے میں لگی رہتی ہے، ان کے دل میں یوسف کی محبت بیٹھ گئی ہے، ہمارے خیال میں تو وہ صحیح گمراہی میں ہے، ٹھیک ہے نا۔ آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ ساری داستان سنا رہے ہیں، ساری باتیں سنا رہے ہیں، سارے قصہ سنا رہے ہیں، خیال ہے اس نے جب ان کی اس پر فریب غیبت کا حال سنا، معاف کیجیے گا، اس نے جب ان کی اس پر فریب غیبت کا حال سنا تو انہیں بلوا بھیجا، اور ان کے لیے ایک مجلس مرتب کی، اور ان میں سے ہر ایک کو چھری دی، اور کہا اے یوسف ان کے سامنے چلے آؤ۔ ان عورتوں نے جب اسے دیکھا تو بہت بڑا جانا، اور اپنے ہاتھ کاٹ لیے، اور زبان سے نکل گیا کہ خاشع للہ، یا انسان تو ہرگز نہیں، یا تو یقیناً کوئی بہت ہی بزرگ فرشتہ ہے۔ اب دیکھیے، اب جب یہ جو محلے شہر میں جو ہے کہ یہ اس طریقے کی چگلیاں اور اس طریقے کی باتیں عام ہو گئی، اور تمام عورتیں کس طریقے سے بات کر رہی ہیں، غیبت چل رہا ہے، اور کس طریقے کا ان لوگوں میں فریب چل رہا ہے نا، یہ جب زلیخا کو معلوم ہوا تو زلیخا جو ہے کہ یہ سوچی کہ بھائی ان کو ہم دکھاتے ہیں کہ میری محبت کی کیا وجہ ہے۔ تو زلیخا نے جو ہے کہ ایک پلان کیا، ایک دعوت کا، اور اس دعوت میں جو ہے کہ اس شہر کی تمام جو عورتیں تھیں، جو معزز عورتیں تھیں، جن میں یہ ساری باتیں زیادہ سننے کو ان کے کان تک لگی تھیں، ان سب کو بلاتی ہیں، اور ان سب کو بلا کر کے وہ اس طریقے سے اہتمام کرتی ہیں کہ تکیا ہوتے تکیا ان کو والی جگہ پر بیٹھاتی ہیں، اور تکیے پر بیٹھاتی ہیں، اور سامنے جو ہے کہ دسترخوان لگتا ہے، دسترخوان پر پھل لگاتی ہیں، اور چھریاں ان کو سب کو الگ الگ دیتی ہیں، اور جو ہے کہ جب
वो दस्तरखान पर खाने में मसरूफ थी और हाथ में छुरियां लेकर करके अपने फल को एक एक पीस बना काट कर करके और उसको खा रही थी। ऐसे एक एक पीस को बना बना के काट रही थी और खा रही थी। बाज़ जगहों पर ऐसा भी आया है कि जुलेखा ने ही कहा था उन औरतों से कि मैं यूसुफ को बुलाऊंगी तो तुम ये फल में से एक पीस उसको खिलाए देना। बाज़ जगह ये कम जगहों पर ऐसा पढ़ने को मिला है, मगर यह है कि मामला यही था कि दस्तरखान दावत बुलाती हैं और जो है कि तमाम औरतें आती हैं, उनके सामने एक प्लेट में फल रखती हैं और छुरियां उन सबको देती हैं कि वो अपना फल निकाल निकाल करके अपना जो है कि उसका पीस काट काट करके खाएं। और जब वो पीस निकाल के काट रही थी उसी वक्त जो है कि जुलेखा के इशारे पर जुलेखा ने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को, भाई जुलेखा याद है कि जुलेखा तो एक तरीके से मलिका है और यूसुफ जाहिर सी बात है घर में गुलाम की हैसियत से ही है। तो बहरहाल तो जुलेखा जो है कि यूसुफ अलैहिस्सलाम को बुला लेती हैं और जब यूसुफ अलैहिस्सलाम सामने आते हैं, है ना, तो वो तमाम औरतें जो है कि उनकी खूबसूरती इस कदर खूबसूरत, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम इस कदर खूबसूरत, जैसा कि हमने आपको बताया कि पूरी दुनिया की तमाम खूबसूरती चीज़ों को अगर एक जगह जमा किया जाए तो उसका आधा पूरा मतलब पूरी दुनिया, पूरे वर्ल्ड, पूरे कायनात की तमाम खूबसूरतियों का आधी खूबसूरती जो है हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम में, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम अकेले हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम में थी। इतने ज़्यादा वो खूबसूरत थी, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ऐसा खूबसूरत बनाया था। और हमारे आका हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क्या शान, उनके अंदर भी ऐसी खूबसूरती थी, यानी कि जितने नबियों की जितनी भी खसूसियात थी सब के सब हमारे आका हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में मौजूद थी। अल्हम्दुलिल्लाह, सुब्हानअल्लाह, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद। ओके, तो कहने का ये माने था कि जैसे हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम जब आए तो उनकी खूबसूरती में इस कदर वो तमाम औरतें जो है कि वो उनके तरफ ममनू हो गई और उनके जबान से भी ये निकल पड़ा हाशा लिल्लाह, कि एक तरह से अगर इसका अरबी मीनिंग देखा जाए तो अरबी मीनिंग सुभान अल्लाह है, लेकिन उर्दू मीनिंग में इसका इस्तेमाल उस जगह पे होता है जैसे कि खुदा ना खास्ता। तो बहरहाल तो यहाँ पे हम लोग अरबी का हम लोग मफहूम समझ रहे हैं। तो जो है कि वो जो है कि कहती हैं कि अरे बाप रे, ये तो जो है कि इतना खूबसूरत है, ये तो कोई इंसान नहीं है, ये तो बेशक बहुत बड़ा फरिश्ता है। क्योंकि वो एक इंसान का इतना खूबसूरत होना, इतना ज्यादा जो है कि अट्रैक्टिव और इतना ज्यादा जो है कि खूबसूरत होना, वो तो तसव्वुर भी नहीं की थी। और जब वो देखी तो उनके होश उड़ गए और होश हो गए, वो देखती जा रही है और छुरी उनके उंगलियों पर चलती जा रही है, उन्हें दर्द का भी एहसास नहीं हो रहा है। एक्चुअली मकसद यही था, जुलेखा को यही दिखाना था कि देखो तुम लोग जो आपस में गिबत कर रही, जो बातें कर रही हो कि मैं एक गुलाम की मोहब्बत में आ गई, तुम जिसे गुलाम समझो, गुलाम कोई गुलाम जैसा नहीं है, वो कोई आम इंसान जैसा भी नहीं है। देखो उसकी खूबसूरती, देखो उसका, देखो वो है कैसा, ताकि तुम देखो, समझो और समझ सको। और ये जब औरतें, तमाम शहर की जो औरतें ने देखा और देखने के बाद वो इस कदर जो है कि ऐसी वो हो गई कि उनके उंगलियों पे छुरी चल रही है, उनका उंगलियां कट रही है, खून बह रहा है, मगर उन्हें एहसास नहीं हो रहा है। वो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की तरफ जो है कि एक टक से देखी जा रही है। तो जुलेखा का उनको बुलाना, उनको दावत देना, ये मकसद था कि देखो मैंने जिससे मोहब्बत किया वो कोई आम इंसान नहीं है। तो ये बातें उन औरतों को भी समझ में आ गई। जब उन्होंने जब उनकी उंगलियां कट गई ना, तो जुलेखा जो है कि अपना जवाब देती। आप समझ में आया? वेल, उस वक्त अजीज मिस्र की बीवी ने कहा, यही है जिनके बारे में तुम मुझे ताने दे रही थी। मैंने हर मैंने हर चंद उससे अपना मतलब हासिल करना चाहा, लेकिन यह हाल बाल बचा रहा, लेकिन यह बाल बाल बचा रहा। और जो कुछ मैं उससे कह रही हूं, अगर यह ना करेगा तो यकीनन यह कैद कर दिया जाएगा और बेशक यह बहुत ही बेइज्जत होगा। अब देखिए जो जुलेखा है वो उन औरतों से क्या कहती हैं कि यही है, यानी कि हजरत याकूब अलैहिस्सलाम, सॉरी हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की तरफ इशारा करके कहती हैं, यही है जिनके बारे में तुम मुझे ताने दे रही थी और जिसको देखने के चक्कर में तुमने अपनी उंगलियां काट ली। मैंने तो हर चंद इससे अपना मतलब हासिल करना चाहा, लेकिन यह बाल बाल बचा रहा। और इस बात को एग्री की कि मैंने तो चाहा लेकिन ये बचा रहा। और जो कुछ मैं इससे कह रही हूं, अगर यह ना करेगा तो यकीनन यह कैद कर दिया जाएगा और बेशक यह बहुत ही बेइज्जत होगा। अब जुलेखा भाई मालिका है और वो जो है कि कहती हैं कि ये इसको मेरी बात को माननी पड़ेगी, अगर नहीं मानेगा तो जो है कि इसको कैद कर दिया जाएगा। ओके, तो बहरहाल हम लोगों ने यहाँ तक पर अभी गौर फिक्र किया। ये आयत नंबर 32 थी। वक्त बहुत ज़्यादा हो गया, मैं माफ़ी चाहता हूँ इतना ज़्यादा वक्त के लिए। बहरहाल इंशाल्लाह इसके आगे की बातें नेक्स्ट पार्ट में होंगी। तो तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। सदाकल्लाहु अज़ीम।